बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सिद्रा मुनीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ सेशन। नाज़रीन, आज के इस हफ्ते के पहले प्रोग्राम के पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं और बात हम करेंगे एक ऐसे इशू के बारे में जो कि पिछले चंद रोज़ से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर उसकी बहुत ज़्यादा हाइप है। लोग वीडियोज़ बना रहे हैं, लोग पोस्ट कर रहे हैं, लोग बात कर रहे हैं इस टॉपिक के हवाले से, लेकिन कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन भी मौजूद है, कहीं ना कहीं डिसइंफॉर्मेशन का बाज़ार भी गर्म है। तो इन सारे मामलात को क्लियर करने के लिए आज हमारे साथ जो है वो करियर एंड वीज़ा कंसल्टेंट एजाज राही साहब मौजूद होंगे, जिनसे हमने ये जानना है कि यूएई से पाकिस्तानियों को डिपोर्ट क्यों किया जा रहा है, कौन कौन सी ऐसी रीज़न है, क्या वाकई ही कोई ऐसी मजहबी किसी ख़ास फ़िरके की रीज़न है कि जिनको जो है वो यूएई से बाहर निकाला जा रहा है, डिपोर्ट किया जा रहा है, क्योंकि सोशल मीडिया पे यही चीज़ें चल रही है, या फिर कुछ और मामलात हैं। क्योंकि गवर्नमेंट की जानिब से जो बताया गया है, जो गवर्नमेंट की जानिब से इंफॉर्मेशन आई है, उसके मुतालिक ये बताया गया है कि कुछ बग़ैर इजाज़त वहाँ पर रह रहे थे, उनके पास वीज़ास मौजूद नहीं थे, बग़ैर इजाज़त लोग वहाँ पर मुलाजमतें कर रहे थे और जाली उनके पास दस्तावेज़ात थी, या फिर उनकी डॉक्यूमेंटेशन पूरी नहीं थी, या फिर इमिग्रेशन कवानीन की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है, या फिर दुबई में रहते हुए उनके मुल्क की कोई खिलाफ वर्जी की है जिसकी वजह से लोगों को निकाला जा रहा है। ये वो तमाम मुल्क बदरी की बड़ी वजूहात हैं जो कि गवर्नमेंट की जानिब से सामने आ रही हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर कुछ और कहा जा रहा है। और खैर, सोशल मीडिया पर जितनी भी खबरें चल रही होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो सारी की सारी सही भी हों, उनकी तहकीक होना, उन पर बात होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एजाज राही साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। एजाज राही साहब, सबसे पहले मुझे आपके पास तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आप साल से ये काम कर रहे हैं, बड़ा क्लोज कांटेक्ट है आपके इन लोगों के साथ। रीज़न क्या है, किन लोगों को वहाँ से निकाला जा रहा है? बहुत शुक्रिया जी पहले तो। और हम इस इशू को डिस्कस करने से पहले इसके बैकग्राउंड में या उस चीज़ को पहले जान लें जी कि क्या क्या वजूहात होती हैं किसी भी मुल्क या एम्बेसी के पास कि वो उस मुल्क में आने वाले, काम करने वाले, विजिट पे जाने वाले या परमानेंट रेजिडेंट जो हैं, उनको किन वजूहात की बिना पे वहाँ से निकाला जा सकता है या मुल्क बदर किया जा सकता है। उसमें सबसे पहले है कि अगर आप विजिट वीज़ा पे हैं और आपका वीज़ा ज़ायदुल मयाद हो गया, यानी वीज़ा ख़त्म हो चुका है, लेकिन आप जो हैं वो आप अभी तक वहाँ पे रह रहे हैं और वो जब आपकी चेकिंग हो जाए तो तब आपको वो भेज सकते हैं। दूसरा इस पेस पे किया जा सकता है कि आप वर्क वीज़ा पे, चूँकि हमारे ये जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं उसमें बहुत सारे लोग जो हैं वो रोज़गार के कमाने के लिए जाते हैं, तो आप जिन दस्तावेज़ की बिना पे वहाँ पे जाते हैं वो अगर कहीं फेक निकलती हैं, और वो फेक भी इस तरह से, फॉर एग्जांपल मैं ड्राइवर के वीज़े पे जाता हूँ लेकिन मुझे ड्राइविंग उस तरह से आती नहीं है, या HTV ड्राइवर की ज़रूरत है और मैं LTV ड्राइवर हूँ, तो वो मुख्तलिफ चीज़ें मैनेज करके जो कुछ हमारे दोस्त ही हैं वो भी वो छांटियों का प्रोसेस होता है कि देखा जाता है पूरा, तो फिर उसके बाद सही। और ये उस वक्त होता है जब कोई भी मुल्क सख्ती करता है कि जी हमारे पास जो अवाम है वो ज़्यादा होती जा रही है, ओवर क्राउडेड हो रहे हैं, तो जो हमारे लोकल नेटिव हैं उनके लिए सहूलियात कम होती जा रही हैं, तो वो इस तरह के इकदाम और सिक्योरिटी इश्यूज भी होता है, क्योंकि ये जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, मैं उसी तरफ आ रहा था कि हमारे यहाँ ये भी है ट्रेंड और दूसरे ममालिक में भी कि पाकिस्तान में अगर मेरा किसी के साथ कोई मसला ऐसा चल रहा है, कोई झगड़ा चल रहा है, या मेरे पे कोई FIR हो गई है या होने वाली है, तो उस चीज़ को भांपते हुए मैं यहाँ से फ़ौरन निकलने की करता हूँ या चला जाता हूँ। वहाँ जाके जब ये चीज़ आश्कार होती है वहाँ की गवर्नमेंट पे, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट पे, तो फिर वो इस तरह की मुख्तलिफ कदगने लगा के, या जेन्युइन भी है ये, तो वो वापस भेजते हैं। अब आते हैं हम अपने इस इशू पे कि इस वक्त UAE जो है वो मुख्तलिफ लोगों को जो वो निकाल रहा है, वहाँ से डिपोर्ट कर रहा है, उनकी वजूहात क्या है? ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह तौर पर ये कह दिया कि ऐसी कोई भी बात सरकारी सतह पर नहीं है कि किसी खास तबके को या गिरोह से ताल्लुक़ रखने वाले या किसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले बंदे को वहाँ से निकाला जा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन इसी बयान में अगर आप देखें तो कम से कम ये बात तो सच है कि इस वक्त वहाँ पे जो चीज़ें चल रही हैं वो डेपुटेशन या डिपोर्ट करने के हवाले से बहुत सारी ऐसी बातें जो है वो हो रही हैं। हमारी इतलात, हमारी जो ज़ाहिर है हमारी तरफ से जो लोग वहाँ जाते हैं, गए हुए हैं, वहाँ रह रहे हैं, उनके रिलेटिव्स के साथ हमारा राब्ता रहता है और है, उन तमाम चीज़ों को देखते हुए हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि अब तक पिछले 8 से 10 महीने में तकरीबन कोई 7,000 पाकिस्तानियों को वहाँ से
ڈیپورٹ کر 7,000 سے زیادہ پاکستانیوں کو, اور کتنے ٹائم فریم میں؟ یہ تقریباً کوئی 8 سے 10 مہینے کے درمیان کی بات کر رہا ہوں. لیکن راہی صاحب, پہلے جب ہم نے دیکھا کہ بڑی تعداد میں پاکستانیوں کو نکالا گیا, پھر ورنہ یو اے ای کا ویزا لینا ہمارے ہاں تو 2 گھنٹے کا معاملہ تھا, آن لائن اپلائی کرتے تھے, اگلے 2 گھنٹے میں کنفرمیشن آ جاتی تھی کہ آپ کو جی ویزا مل گیا ہے, آپ آ سکتے ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ پابندیاں لگی ہم پہ, سختیاں ہوئی ہم پہ, اور وہ ہماری 2 نمبریوں کی وجہ سے ہوئی تھی. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, آپ نے خود ہی اپنے سوال میں جواب دے دیا. ہم اصل میں کسی بھی سہولت کو جب ایکسپلائٹ کرتے ہیں, مس یوز کرتے ہیں, تو وہ کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی وقت فائر بیک تو ہونی ہے. اب اگر 8-10 چیزوں کا پتہ لوگوں کے بارے میں پتہ چلا تو 11ویں کو انہوں نے ضرور اس طرح سے چیک کرنا ہے کہ پہلے 10 میں سے اگر اتنے پرسنٹ جو ہے وہ اس طرح کے ڈاکومنٹیشن کے ساتھ نکلے ہیں تو اگلے 11ویں 12ویں 15ویں کو ہم اس طرح سے چیک کرنا شروع کر دیں. ہمارے یہاں بھی میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہاں کی گورنمنٹ جو ہیں وہ زیادہ سختی کر رہی ہیں, صرف اس بات پہ نہیں, ہاں ہو رہی ہے, لیکن ہم بھی جو یہاں سے جاتے ہیں وہ جاتے یہاں سے ورک ویزے پہ یا وزٹ ویزے پہ ہیں. ایسی کئی جو خبریں ہیں وہ اخبارات میں شائع ہو چکی ہیں, آن ریکارڈ ہیں, کہ لوگ وہاں پہ بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں. جو ہمارے ہی کنسلٹنٹس بھائی جو ایجنٹس ہیں, جو ٹریول ایجنٹس ہیں, یا دوسرے لوگ جو اس دھندے میں ملوث ہیں, کہ وہ یہاں سے لوگوں کو وزٹ ویزے کا کہہ کے لے کے جاتے ہیں اور وہاں تھوڑی انی کمائی ہو جائے گی. اچھا, مجھے اجازت اس وجہ سے بھی پابندیاں لگ رہی ہیں. جب قوانین کسی بھی ملک میں, خاص طور پہ ڈیولپ کنٹریز کی جب ہم بات کرتے ہیں, قوانین کو توڑا جائے گا تو وہ اپنے ملک میں نہیں رکھتے, وہ فوراً سے پہلے آپ کو واپس بھیج دیتے ہیں گھر. اچھا سر, جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہاں سے ڈنکی لگا کے یورپ کے کنٹریز میں جاتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غیر قانونی طور پر کسی نہ کسی طور پر وہاں پر پہنچتے ہیں اور وہاں پر جا کر لیگلائز ہونے کی کوشش کرتے ہیں. کیا کوئی قانون توڑا جاتا ہے, یا پھر لوگ بغیر اجازت, یا آپ کا ویزا ایکسپائر ہو گیا ہے, یا کسی بھی ڈاکومنٹیشن میں آپ کی کمی ہے, خلا ہے, تو کیا یو اے ای کے قوانین اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ وہاں پر رہتے ہوئے ان چیزوں کو, پروسیس کو کمپلیٹ کر لیا جائے, یا پھر وہ نہیں دیتے؟ اچھا, زیادہ جو بات بگڑی یا ہوا زیادہ جو بری پھیلی وہ اسی وجہ سے کہ ویزا میرا ضرور ایکسپائر ہو رہا ہے اور میں نے ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کر دیا. ٹھیک ہے. اسی دوران مجھے آگے سے بھی ویزا کا جواب نہیں آیا, اس میں ڈیلیز ہو رہے ہیں, زیادہ ٹائم لگ رہا ہے اسکروٹنی میں, سیکورٹی چیکس میں, اور میرا ویزا ختم ہو گیا. اسی دوران یو اے ای گورنمنٹ جو ہے, وہاں کے جو سیکورٹی ادارے ہیں وہ آپ کو پکڑتے ہیں, یا تو سیدھا جہاز پہ بٹھا کے پاکستان, یا پھر آپ کو اریسٹ کر لیتے ہیں وہاں پہ. جب یہ والا سلسلہ شروع ہوا کہ میرے پاس رائٹ ہے کہ میں اپنا ویزا ایکسٹینڈ کروا سکتا ہوں, اور پہلے والا ویزا میرا ابھی ایکسپائر نہیں ہوا تھا, اس سے پہلے میں نے ویزا اپلائی کر دیا, تو اب لیٹ یا دیری جو ہے وہ تو گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہی ہے, وہاں کی امیگریشن کی وجہ سے ہو رہی ہے, میری وجہ سے تو نہیں. میں اس کو لیگلی پروسیس کرنا چاہ رہا ہوں. اس کے باوجود مجھے یا تو اریسٹ کر لیا جاتا ہے یا پاکستان واپس بھیجا جاتا ہے. اور اس میں جو آج آپ گورنمنٹ کے بیان کے بارے میں بات کر رہی تھی, اس میں ایک ورڈ آپ نے سنا کہ جی کسی خاص قسم کے طبقے یا گروہ کے لیے یہ نہیں ہے. صحیح. لیکن ہماری اطلاعات اور مختلف جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق کچھ ایسا تاثر ابھرا ہے, ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ اس طرح کی جو واقعات ہوئے ہیں کہ کوئی خاص قسم کے لوگوں کو وہ کیا جا رہا ہے, بھلے یو اے ای گورنمنٹ کی طرف سے یا پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے ایسی کوئی ایم او یو, کوئی خبر, کوئی ایسا اعلان, کوئی پابندی شائع یا جو اناؤنسڈ ہے وہ اس طرح سے نہیں ہوئی ہے. اعجاز راہی صاحب, مجھے یہ بتائیے, بہت سارے لوگ یو اے ای جانا چاہ رہے ہیں, ان کی فیملیز وہاں پر ہے, کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ لوگ آتے جاتے رہتے ہیں, 3 مہینے کا ویزا لیا, چلے گئے, مہینے کے بعد واپس آ گئے وزٹ کے لیے. یو اے ای کا ویزا حاصل کرنا اس وقت کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل ہے, یہ بتائیے. کتنے % جو ہے وہ ریجیکشن ہے اور کتنے % جو ہے وہ ایکسیپٹنس ہے؟ اچھا, ایک تو انہوں نے ویزا کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ تھوڑی لمبی اور سخت کر دی, تفصیل تھوڑی انہوں نے زیادہ مانگ لی ہے, خاص طور پر آپ کے فائنینشیلز کو لے کے, آپ کے بینک سٹیٹمنٹس کو لے کر, آپ کے بالکل جاب, آپ کا یہ سارا کچھ جاب کرتے ہیں تو لیو اپلیکیشن ہے کہ نہیں, پہلے کہیں گئے ہیں کہ نہیں گئے, آئے ہیں, اگر دبئی پہلے آئے تھے تو کس سلسلے میں آئے تھے, یا یو اے ای آپ کسی بھی اس میں. ایک تو انہوں نے ویزا ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ بڑھا دی, دوسرا ٹائم ڈیوریشن لمبا کر دیا. اب چونکہ وہ ود ان دا کنٹری اپنے ملک میں بھی چھانٹی کر رہے ہیں ایک طرح سے, تو باہر سے آنے والوں کی بھی اسکروٹنی اتنی ہی زیادہ انہوں نے سخت کر دی ہے کہ ہم کس کو ویزا دیں اور کس کو نہ دیں. آج کل تو جیسے ابھی آپ نے پہلے کہا کہ یہ 2 گھنٹے میں ویزا آ جاتا تھا, آن لائن ویزا. یو اے ای تو ہمارے لیے ایسا تھا جیسے پاکستان کا کوئی شہر. اب تو 2 ہفتے میں پتہ نہیں چلتا کہ ویزا ملے گا بھی کہ نہیں ملے گا. انہوں نے سختی بہرحال وہ بڑھائی ہے,
لیکن یہ تاثر سوشل میڈیا پہ دیکھیں ساری باتیں سچ بھی نہیں ہے، حقیقت نہیں ہوتی بالکل، لیکن یہ بھی ضرور ہے کہ جو دھواں اٹھ رہا ہے تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ہے، حقیقت بھی ہوتی ہے، تو اسی لیے یہ دھواں بھی اٹھ رہا ہے. اب وہ 10% کو 90% پہ لوگ لے کے جا رہے ہیں، 50 کو 100 پہ لے کے جا رہے ہیں، اصل حقائق کو بغیر جانے اگر کچھ ایسی خبریں یا ایسی اطلاعات وہ شیئر کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ کچھ ہے ہی نہیں، کسی خاص گروہ کے لیے نہیں ہے. ممکن ہے ایسا ہو سکتا ہے کہ نہ ہو، لیکن یہ سچ ہے کہ اس وقت پاکستانیوں کے لیے یو اے ای میں ویزا لینا اور ویزا جا کے جو وہاں رہ رہے ہیں وہاں پہ ایکسٹینشن کروانا اور ورک ویزا کی طرف جانا، یہ انتہائی مشکل کام جو اس وقت ہوا ہے. جبکہ یہ ممالک جو تھے ہمارے لیے ذریعہ مبادلہ کے کمانے کا بھی بہت اچھا ذریعہ، اور ان کے لیے مین پاور جو ہے سستی مین پاور پاکستان سے ان کو آرام سے مل جایا کرتی تھی. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے جن کے پاس یو اے ای کا گولڈن ویزا ہے وہ بھی لوگ مشکلات میں ہیں، جو سال ہر سال سے وہاں رہ رہے ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں، ان کے بزنس ہیں، ان کے کام ہیں، کیا ان کے لیے بھی مشکلات بڑھ گئی ہیں؟ میں اس کے لیے ریفرنس دوں گا، پچھلے دنوں یو کے کی بات میں کرنے لگا ہوں کہ یو کے میں انہوں نے یہ اناؤنس کر دیا کہ جن فیملیز نے یا لوگوں نے اسائلم لیے ہوئے ہیں آج سے 10 سال پہلے یا 10 سال کے اندر ہم ان کے تمام ڈاکومنٹس دوبارہ سے چیک کریں گے، گورنمنٹ آف پاکستان سے اس کی ویریفیکیشن کروائیں گے. تو پھر اسی طرح کی جو معاملات ہیں یو اے میں بھی اس وقت چل رہے ہیں کہ وہ اگر آپ کو فی الوقت تو کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن بیک اینڈ پہ آپ کی جو ہے وہ سیکیورٹی چیکس دوبارہ سے ہو رہے ہیں. ابھی اور یہ سیکیورٹی چیکس کیسے ہوتے ہیں یہ بھی بتائیے. یہ سوشل میڈیا کتنا بڑا اس میں جو ہے آپ کے واٹس ایپ گروپس ہیں، آپ کا سوشل میڈیا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے ان کے کنٹرول میں ہیں، اسٹیٹ کے کنٹرول میں ہیں، اور کس طرح سے آپ کو چیک کیا جاتا ہے، کون کون سے طریقوں سے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، وہ بھی بتائیے. دیکھیں کچھ تو سیکرٹس ہیں جو کہ ہر ادارے کے، ہر امیگریشن ڈپارٹمنٹ کے اپنے سیکرٹس ہیں کہ وہ کس طرح سے چیک کرتے ہیں، لیکن 3-4 چیزیں بڑی واضح ہے کہ آپ کے کمائی کا ذریعہ کیا ہے پاکستان میں. آپ اگر ایک لا ابائڈنگ سٹیزن ہیں پاکستان میں تو آپ ٹیکس دیتے ہیں کہ نہیں، آپ کے بینک میں جتنا پیسہ اسی حوالے سے آپ کی جو ہے ٹیکس نیٹ جو ہے وہ آپ کا چیک کیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ کی کرمنل ہسٹری جو ہے وہ کیسی ہے، کیا ہے کہ آیا آپ کے اوپر کوئی ایف آئی آر ہے، ہونے جا رہی ہے، یا کوئی ایسی رپورٹ تھی، یا اخبارات میں کچھ ایسا شائع ہوا ہے. دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ ایمبیسی جو بیٹھی ہے یہاں پہ ان کو کسی چیز کا کچھ نہیں پتا، لیکن ایسے ان کے ذریعے ہیں. میں چونکہ مجھے تقریباً 21 سال ہو گئے اس فیلڈ میں، ایسے ان کے ذرائع ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ کس طرح سے انفارمیشن نکالتے ہیں. وہ بلاگز جو ہے ان کے وہ نیٹ ورک بناتے ہیں، لوگوں کو اس میں گروپ میں شامل کرتے ہیں، پھر اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے، اسی سے لوگ سچ بول دیتے ہیں کہ میں نے ویزا کیسے لگوایا، یا میرا کزن کیسے گیا، میرے والد صاحب نے کیا کیا، یا ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. تو اس طرح کے وہ چیکس ہیں. لیکن ایک بات طے ہے کہ کرمنل ہسٹری والے اور جو فراڈلنٹ ایکٹیویٹیز میں شامل ہیں ان کو وہ ضرور سکروٹنائز کرتے ہیں، ان کی سیکورٹی چیکنگ وہ لازمی کرتے ہیں، کیونکہ بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں یو اے ای میں رہتے ہوئے بندے وہاں گئے ورک ویزا پہ اور وہاں پہ لون اپلائی کیا، لون لیا اور خود غائب ہو واپس، بالکل اس کے بعد کچھ بھی نہیں. یہ حقائق جو ہیں وہ موجود ہیں. جتنی بھی باٹل نیکس ٹائٹ ہوتی ہیں کسی بھی امیگریشن پالیسی میں، وہ ہمیشہ پریویس جو وہاں کے لوگ جو جاتے ہیں ان کے ریکارڈ کی بیسس پہ ہوتا ہے. آنے والے نئے لوگوں کے لیے جو وہاں جانا چاہتے ہیں ان کے لیے مشکلات کھڑی کرتے ہیں وہ یہی لوگ جو پہلے ایسی میل پریکٹسز میں جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. ابھی مجھے بتائیے راہی صاحب، اس وقت یو اے ای ابھی بھی ہمارے بہت سارے نوجوان، اسپیشلی میں بات کروں گی چاہے وہ پڑھے لکھے ہیں یا پھر وہ ناخواندہ لوگ ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں ویزے لینے کی، اور ابھی کتنا مشکل ہو گیا ہے اس وقت آج کے دن ویزے حاصل کرنا. کیا اپلائی کرنا چاہیے؟ اسپیسیفک بات کر رہی ہیں یا اوور آل؟ میں یو اے ای اسپیسیفک بات کر رہی ہوں کیونکہ اس وقت ہم یو اے ای کا اسپیسیفک مسئلہ ڈسکس کر رہے ہیں. کتنا مشکل ہو گیا ہے، اور کیا ہمارے نوجوانوں کو یا پھر جو جانا چاہتا ہے اس وقت اپلائی کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ کچھ ٹائم، کچھ ریسٹ لے لیں، کچھ گیپ لے لیں، آپ سجیسٹ کیا کریں گے؟ اچھا، یہ والا مشورہ تو آپ کسی کو بھی دیں گی تو وہ تو نہیں مانے گا. اچھا جی میں رک جاؤں اور بعد میں کر لوں. ہم پاکستانی، لیکن ہم تو آپ سے پھر بھی مشورہ جاننا چاہیں گے کیونکہ آپ کی نہیں رکنے والی بات نہیں ہے. کنسلٹنسی کی یہ فیس لیتے ہیں، لیکن ٹی وی پہ بلانے کا یہی مقصد ہے کہ یہاں پہ ہم ان سے مفت میں کنسلٹنسی لیں گے. بہت شکریہ، آپ نے یہ سب کو بتا دیا کہ میری فیس بھی ہے. اچھا اصل میں
रुकने वाली बात तो मैं कभी भी नहीं करूंगा, अजराए मजाक मैंने ये जुमला बोला कि हम नहीं रोक सकते किसी को, रुकना चाहिए भी नहीं। ठीक है, ट्राई करता रहना चाहिए। अगर हम रुक गए तो इसका मतलब है कि वी आर प्रूविंग कि हम ऐसी नेशन है जो हमने वहां जाके 2 नंबरी करनी ही करनी है, या हम सारे इसी तरह के हैं कि 2 नंबर डॉक्यूमेंट्स के साथ हम जाते हैं। तो एक तो इस तासर को हमने झूठ या गलत साबित करना है कि ऐसा नहीं है। दूसरा, इस वक्त जो वीज़ा लेना है यूएई का, वो तकरीबन इसी तरह से जैसे आप यूरोप के किसी मुल्क का वीज़ा ले रहे हैं। शेंजन नहीं, मैं यूरोप की बात कर रहा हूँ। ठीक है, तकरीबन वही रिक्वायरमेंट्स हो चुकी हैं। हर मुल्क अपनी बेहतरी चाहता है, अपनी आवाम जो अपने नेटिव्स हैं उनकी बेहतरी के लिए वो इस तरह की पॉलिसीज करते हैं। देखिए, ओवर क्राउडेड जो कोई भी मुल्क हो गया, हमने आबादी के हिसाब से चीज़ें वहाँ मखसूस की हुई हैं। तो अगर आबादी 10 लाख के लिए हमने कुछ इस तरह के लवाजमात या ज़रूरियात पूरी की हुई हैं, वो अगर 15 हो जाएगी तो डेफिनेटली उस मुल्क के लिए प्रॉब्लम है। तो अगर वहाँ के लोगों को सही सहूलियात नहीं मिलेंगी तो वो बदनामी उस मुल्क की है। इसलिए वो इस तरह के बॉटलनेक्स टाइट करते जाते हैं कि लोग अप्लाई ना करें। इसलिए डिस्करेज नहीं होना है, हमने अप्लाई करना है, लेकिन जेन्युइन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ। अच्छा राही साहब, ये डॉक्यूमेंटेशन की ही बात हो रही है, जैसा कि आप कह रहे हैं जाली 2 नंबर, तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में ही इतना सिस्टम टाइट क्यों नहीं है कि हम जो जाली वीज़ा है, जो डॉक्यूमेंटेशन में गड़बड़ है, कोई मामला है, इन सारी चीज़ों को रोक सकें? अच्छा, हमारा सिस्टम क्यों सपोर्ट कर रहा है ऐसे लोगों को कि वो दूसरे मुल्कों में जाएं और फिर वहां पर जाके हमारे पूरे पाकिस्तान को बदनाम करें? अच्छा, इनकी तादाद बहुत कम है, ऐसे लोगों की तादाद बहुत कम है जो 2 नंबर वीज़ा की मैं बात कर रहा हूँ। यूएई में तो खैर ना होने के बराबर है, 0.001% ऐसे कोई होंगे कि जाली वीज़ा को यूएई जाता होगा। हम दूसरे मुल्कों की भी मिक्स बात कर लेते हैं कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम जो है वो ये है कि हम वीज़ा लेने तक, वहाँ पहुँचने तक जो डॉक्यूमेंटेशन है ना, वो सही पेपर इस्तेमाल नहीं करते। उसमें बाज़-औक़ात हम ऐसा करते हैं, वीज़ा जेन्युइन ही होता है सही, लेकिन बैंक स्टेटमेंट इधर मैं खुल के अगर कहूँ तो वो उसमें हम चेंज कर लेते हैं सही। हत्ता के मेरे सामने की बातें हैं कि हम टैक्स सर्टिफिकेट्स को भी बाज़-औक़ात जो है उसको भी हम मैनेज करवा लेते हैं। हम प्रॉपर्टी हमारी होती है या नहीं होती, हम उसके डॉक्यूमेंट्स भी बनते हैं और सब कुछ ऐसे लग रहा होता है कि सब कुछ जेन्युइन है। हमें इन चीज़ों को भी देखना है। मैं अप्रिशिएट करूंगा कि आपने ये स्पेसिफिक जो इस हवाले से क्वेश्चन ये किया है कि हम उनको तो मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं कि जी वो वीज़ा रिजेक्ट कर रहे हैं, डिपोर्ट कर रहे हैं, वो सारा रख नहीं रहे हम क्या कर रहे हैं। हमें अपने आप को भी देखना है ना कि अब हम उसको सोशल मीडिया पे अब ये चल रहा है कि जी वो किसी एक तबके के लिए ऐसा कर रहे हैं। मुमकिन है उनमें तादाद या नाम ऐसे हों जिसकी वजह से लग रहा है कि ऐसा है। कंट्री स्पेसिफिक या रिलीजन स्पेसिफिक इस तरह से कभी भी कोई नहीं करता। ठीक है, यूएई इस वक्त जो है, अगर आप वहाँ यकीनन आप गई होंगी या जो लोग जाते हैं, वो दुबई में वो लगता ही नहीं है कि वो कोई आम एक वो मुल्क है। वो एक बैनुल-अक़वामी शहर आपको जो है वो नज़र आता है जहाँ भी आप जाके रह रहे होते हैं। हर कौमियत, हर मज़हब, हर नेशन के जो लोग हैं वहाँ पे मौजूद होते हैं। तो वो उनका अपना ज़रिए मुबादला भी इसी तरह से आता है, सियाहत से। टूरिज्म के लिए लोग वहाँ जाते हैं, दुबई में लोग जो है सर सियाहत के लिए जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, तो वो वीज़ा ना देंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। एजाज राही साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। कोशिश की है कि बहुत सारे लोगों की जो गलतफहमियाँ हैं, जो आपके जहनों में सवालात हैं, उन सवालात के जवाब तलाश किए जा सके। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे, मज़ीद टॉपिक्स पर बात होगी।